ہے دین کا یہ مرکز مفتی نشاط عالم، یہ دین کا ترجمہ ہے مفتی نشاط عالم، ان کی فکر تو دیکھو، ان کی تڑپ تو دیکھو، تبلیغ دین کا یہ چینل مفتی نشاط عالم۔ ایک صاحب پوچھتے ہیں، انہوں نے پوچھا ہے کہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، مفتی صاحب میرا سوال یہ ہے کہ اقامت یعنی تکبیر کہنے کا صحیح اور مسنون طریقہ کیا ہے؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اقامت کا صحیح اور مسنون طریقہ یہ ہے، اللہ اکبر اللہ اکبر، یہ جو اللہ اکبر کے جو یہ چار کلمے ہیں، ان چاروں کلموں کو ایک سانس کے اندر پڑھا جائے گا، اور اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اس طرح پڑھنا بھی درست ہے، اور اگر ملا کر پڑھیں گے تو را پر پیش نہیں پڑھیں گے بلکہ زبر پڑھیں گے، یعنی اس طرح اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، ٹھیک ہے، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اس کو دو بار ایک سانس میں پڑھیں گے، اشہد ان محمد رسول اللہ، اس کو دو بار ایک سانس میں پڑھیں گے، حی علی الصلاح حی علی الصلاح، ان دونوں کو ایک سانس کے اندر پڑھیں گے، حی علی الفلاح حی علی الفلاح، ان دونوں کو بھی ایک سانس میں پڑھیں گے، قد قامت الصلاح یہ الگ سانس میں، قد قامت الصلاح یہ الگ سانس میں پڑھیں گے۔ بہت سے لوگوں کو آپ نے دیکھا ہوگا جو پڑھتے ہیں قد قامت الصلاۃ قد قامت الصلاۃ، یہ خلاف سنت ہے، صحیح اور سنت طریقہ یہ ہے کہ قد قامت الصلاۃ یہ ایک سانس میں، قد قامت الصلاۃ یہ ایک سانس میں، یعنی دونوں کو الگ الگ سانس میں پڑھنا ہے، اللہ اکبر یہ الگ سانس میں، اور لا الہ الا اللہ یہ الگ سانس میں پڑھا جائے گا۔ میرے بھائی، یہ اقامت کہنے کا مسنون اور صحیح طریقہ ہے۔